ذائقے میں لاجواب اور بنانے میں بہت آسان کالے چنے کے کباب۔ السلام علیکم، آج میں بنا رہی ہوں کالے چنے کے بہت ہی مزیدار کباب، لیکن اس سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن دبا دیجئے۔ کباب بنانے کے لیے میں نے ایک درمیانے سائز کی پیاز لی ہے، اس کو رفلی چاپ کر لیا ہے، 2 سے 3 کھانے کے چمچ ہرا دھنیا لیا ہے، 2 ہری مرچیں، 2 سے 3 کھانے کے چمچ پودینے کے پتے، اور کالے چنے میں نے لیے ہیں 2 کپ ابلے ہوئے، ان کو ابال لیا تھا تھوڑا سا نمک ڈال کے۔ تو یہ ابلے ہوئے کالے چنے 2 کپ ہیں، اور ان کو دیکھیں اچھی طرح سے ابال لیا ہے، بالکل گلے ہوئے ہیں۔ اب میں کیا کروں گی، ان سب چیزوں کو گرائنڈ کر لوں گی، پیس لوں گی، اور ان سب کو پیستے ہوئے ہمیں اس میں پانی بالکل بھی نہیں ڈالنا ہے۔ اگر تو آپ سب چیزیں چاپر میں پیس رہے ہیں تو سب چیزیں ایک ساتھ ڈال کے، یا پہلے دھنیا پودینہ ہری مرچیں پیاز چاپ کر لیجئے، گرائنڈ کر لیجئے، اس کے بعد اس میں چنے ڈال کے گرائنڈ کر لیجئے۔ اور اگر آپ ہاتھ سے پیس رہے ہیں یا گرائنڈر میں ڈال رہے ہیں، بلینڈر میں ڈال رہے ہیں، تو الگ الگ سب چیزوں کو پیس کے اور پھر مکس کر لیجئے، لیکن پانی بالکل نہیں ڈالنا ہے اس میں۔ چنے، پیاز، ہری مرچ، دھنیا پودینہ، ان سب چیزوں کو میں نے پیس لیا ہے۔ اب میں اس میں یہ 3 کھانے کے چمچ بیسن، 1/2 چائے کا چمچ لہسن پاؤڈر ہے، 1/2 چائے کا چمچ ادرک پاؤڈر ہے۔ اگر آپ چاہیں یہ نہیں ہو تو اس کی جگہ آپ لہسن ادرک کا پیسٹ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، 1 چائے کا چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال دیجئے۔ جو مسالے ڈال رہی ہوں وہ میں آپ کو بتا دوں، 1 چائے کا چمچ سوکھا پسا دھنیا، 1 چائے کا چمچ بھنا کٹا زیرہ، 1/2 چائے کا چمچ پسی لال مرچ، 1/2 چائے کا چمچ نمک، اور 1/2 چائے کا چمچ پسا گرم مسالہ ہے۔ اور نمک اور مرچ آپ اپنے ذائقے کے مطابق کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ اور میں اس میں پہلے 3 کھانے کے چمچ دہی ڈال رہی ہوں، اس کے بعد میں دیکھوں گی، ضرورت ہوئی تو پھر اور ڈالوں گی اس میں، اور ان سب چیزوں کو میں مکس کر لوں گی۔ دو کھانے کے چمچ دہی میں اس میں اور ڈال رہی ہوں، اور اس کو پھر سے مکس کر لوں گی۔ 1 کھانے کا چمچ دہی اور ڈالوں گی۔ اس طرح ٹوٹل اس میں 6 کھانے کے چمچ دہی کے گئے ہیں۔ دہی جو ہے آپ اس کی کنسسٹنسی کے حساب سے ڈالیں گے، اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی چیزیں جو ہیں وہ، ان میں اگر پانی نہیں ہے، وہ بالکل ڈرائی ہیں، تو اس طرح سے دہی زیادہ جا سکتی ہے۔ اگر چیزوں میں جیسے دھنیا پودینہ اور پیاز ہے، اگر کسی چیز میں پانی ہے تو پھر دہی کم جائے گی۔ تو آپ اپنی کنسسٹنسی چیک کرتے ہوئے اس میں دہی ڈالیں۔ اس طرح کی کنسسٹنسی ہونی چاہیے، دیکھیے، کہ جس سے ہمارے کباب جو ہیں، اس طرح جب ہم ان کو کباب کو بنائیں تو یہ اچھے سے بائنڈ ہو جائیں، اچھے سے جڑ جائیں۔ ہاتھ پہ آئل لگاتے ہوئے یہ کباب بنا لیں گے۔ اسی طرح سے میں سارے باقی جو ہیں ان کو بھی تیار کر لوں گی۔ جی، سارے کباب میں نے بنا لیے ہیں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 2 کپ چنے کے ساتھ اتنے سارے کباب بن گئے ہیں ہمارے۔ اب میں ان کو فرائی کروں گی۔ پین میں میں نے تھوڑا سا آئل ڈالا ہے، اب میں اس میں کباب ڈال دوں گی۔ یہ کباب بہت مزے کے بنتے ہیں، اور جو بچے چھولے کا سالن، چھولے کی چاٹ نہیں کھاتے، وہ اس طرح سے یہ کالے چنے ضرور کھا لیں گے، بچوں کو بہت پسند آئیں گے۔ آپ بچوں کو لنچ باکس میں دے سکتے ہیں، شام کی چائے کے ساتھ بنا سکتے ہیں، چاول کے ساتھ کھا سکتے ہیں، روٹی کے ساتھ کھا سکتے ہیں، ہر طرح سے یہ بہت مزے کے لگتے ہیں۔ آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا، آپ کو یقیناً پسند آئیں گے۔ اور آپ ان کو آرام سے 2-3 ہفتے تک جو ہے فریز کر سکتے ہیں، بنا کے آرام سے فریزر میں رکھ سکتے ہیں، کسی ایئر ٹائٹ باکس میں ڈال کے۔ فلیم میں نے اس کی لو ٹو میڈیم رکھی ہوئی ہے، اور پکاتے ہوئے مجھے 2 منٹ ہو گئے ہیں۔ اب میں ان کی سائڈ چینج کروں گی۔
बहुत कम ऑयल में ये बहुत अच्छी तरह से बहुत ज़बरदस्त फ्राई हो जाते हैं। आप देख सकते हैं मैंने ऑयल कितना कम डाला हुआ है, और जहाँ आपको ज़रूरत लगे वहाँ आप थोड़ा सा और डाल लीजिए। मैं इनको दूसरी तरफ से चेक कर लूँगी। फ्लेम का बहुत ख्याल रखिएगा कि फ्लेम तेज़ नहीं हो। पहले मैंने लो से थोड़ी सी ज़्यादा रखी हुई थी और साइड चेंज करने के बाद मैंने फ़्लेम लो कर दी, क्योंकि ये इनका कलर ऐसा अच्छा सा गोल्डन ब्राउन सा होना चाहिए। ज़्यादा डार्क हो जाएंगे तो अच्छे नहीं लगेंगे देखने में। तो ये दोनों तरफ से बहुत अच्छे से शानदार से पक गए हैं। हमारे मज़ेदार से कबाब जो हैं वो बनके तैयार हो चुके हैं। ये बहुत मज़े के बनते हैं, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं एक आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। ये देखिए ये अंदर से कितना जूसी है और ऊपर से इतना मज़ेदार सा क्रिस्पी है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और आपको अच्छी लगे वीडियो और मेरी रेसिपी तो मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।